میں شادی شدہ ہوں اور کوکنگ کا چینل بنانا چاہتی ہوں، میرے صرف ہاتھ نظر آئیں گے، باقی پورا جسم پردے میں ہوگا، کیا یہ جائز ہے؟ دیکھیں، جوان عورت کو چاہیے کہ وہ ویسے تو پردے میں عورت گھر سے باہر بھی جا سکتی ہے، تو چینل پہ بھی آ سکتی ہے، لیکن شریعت میں حوصلہ افزائی کس بات کی ہے کہ عورت ایسے کام نہ کرے جو مردوں کے سامنے ہو۔ اب ظاہر ہے چینل پہ آئیں گی تو پوری دنیا دیکھے گی، اس میں مرد بھی ہوں گے، عورتیں بھی ہوں گی، تو عورتوں کا تو کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ تو میں یہ نہیں کہہ رہا کہ یہ ناجائز ہے، اگر آپ مکمل پردے میں آتی ہیں تو گنجائش ہے اس کی، لیکن بہرحال یہ شریعت کی نظر میں حوصلہ افزائی نہیں ہے ایسے عمل کی، کہ کوئی مجبوری ہو تو ایک الگ بات ہے، لیکن اگر مجبوری نہیں ہے اور آپ کے شوہر کما رہے ہیں تو پھر آپ کو چاہیے کہ آپ نہ آئیں تو زیادہ بہتر ہے۔ جائز ہے بہرحال، ناجائز ہونے کی کوئی دلیل نہیں ہے۔ بہت سی چیزیں جائز ہوتی ہیں لیکن شریعت اپریشیٹ نہیں کرتی، حوصلہ افزائی نہیں کرتی۔ جیسے عورت کی آواز کا پردہ فرض نہیں ہے، لیکن بلا وجہ مرد سے بات کرنے کو عورت پسند نہیں کرتی، شریعت پسند نہیں کرتی کہ عورت بلا وجہ کسی مرد سے بات کرے، تو غیر ضروری بات کرے اس سے۔ تو حالانکہ عورت کی آواز کا جو سطر میں داخل نہیں ہے عورت کی آواز۔ پھر قرآن نے فتنوں سے بچنے کے لیے کتنی سخت پابندیاں لگائی ہیں عورت کے اوپر۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کیا کہا، وَلَا يَضْرِبْنَ بِأَرْجُلِهِنَّ لِيُعْلَمَ مَا يُخْفِينَ مِن زِينَتِهِنَّ، کہ عورت اپنا پاؤں زور سے زمین پہ نہ رکھے کہ اس کے پازیب کی آواز اور جو گھنگرو ہیں اس کی آواز مردوں کے کان میں جائے، غیر مرد کے کان میں جائے، اس میں بھی احتیاط کرے عورت۔ اسی طرح فرمایا لا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض، جب کوئی غیر مرد آپ سے بات کرے، کوئی شرعی مسئلہ پوچھے یا کوئی بھی ضرورت کی بات کرے تو آپ اپنی آواز میں نرمی پیدا نہ کریں۔ تو اتنی ساری احتیاطوں کا شریعت نے حکم دیا، تو خواتین جاب اگر کوئی مجبوری ہو تو ایسی جگہ جہاں جن کو دیکھنے والی صرف خواتین ہی ہوں، مردوں سے کم واسطہ پڑتا ہو، تو چینل پہ اگرچہ پردے میں ہوں لیکن ظاہر ہے ساری دنیا کے مرد دیکھیں گے۔ ایک ایجڈ خاتون ہو تو ایک الگ بات ہے، عمر زیادہ ہو گئی ہو، بوڑھی خواتین، بوڑھی عورت ہو تو ایک الگ بات ہے، اس میں تو گنجائش ہے، یعنی اس میں امید ہے انشاءاللہ کوئی حرج نہیں ہوگا۔ لیکن جوان لڑکی بے پردہ ہو کے آنا تو بہرحال ناجائز ہے، اور اگر پردے میں بھی آئے تو بھی قابل تعریف نہیں ہے۔